अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बतूल राजपूत और आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स और मेरे साथ फहद हुसैन साहब मौजूद हैं। आज बहुत सारी खबरें हैं, लेकिन इस वक्त की टॉप प्रेस न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन साहब पे हमला हुआ है और आप देख रहे हैं उनकी फुटेजेस पाकिस्तान की तमाम टेलीविजन स्क्रीन्स पे। और इसके साथ साथ प्रोग्राम में आगे जाके हम बात करेंगे, इस पर भी तफसील से बात करेंगे, लेकिन मजीद खबरें हैं कि पीटीआई के को रिलीफ मिल रहा है अदलिया से, और ये भी लग रहा है कि अदलिया और इंतजामिया आगे बिल्कुल, और उसमें क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी केस चल रहा है, तो ये टेंशन जो है ये बढ़ती जा रही है। इस पे क्या होगा और क्या हो सकता है, इस पर हम बात करेंगे आज। और क्या जो हवाओं का रुख है वो तब्दील हो रहा है और चीजें पीटीआई के फेवर में जा रही हैं? ये बड़ा अपना इंपॉर्टेंट सवाल पूछ लिया। वो सवाल है जो बहुत लोग पूछ रहे हैं, क्या वाकई में ऐसा हो रहा है, उसकी वजह क्या है। इंटरेस्टिंग डिस्कशन आज हमारे पास पीटीआई के मेहमान होंगे, उनसे पूछेंगे जरा। और ये भी हम सोच में पड़ गए कि अब सोलर लगवाएं या नहीं। ये तो देखिए हर घर में इस वक्त ये सवाल पूछा जा रहा है कि जो नेट मीटरिंग का है इशू, ये किधर जा रहा है और क्या कि जो है वो कंज्यूमर जिन्होंने सोलर लगवा लिया है उनके साथ को हाथ तो नहीं होने जा रहा। तो आज वजीर जो तवानाई उन्होंने भी बात की थी, जरा हम भी जरा डिटेल में आज इस गुत्थी को सुलझाने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल। और लेकिन इस वक्त जो परेशान कुल सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी बनी हुई है, और वो लोग जो इस वक्त टेलीविजन देख रहे हैं, बड़ी डिस्टर्बिंग फुटेज इस्लामाबाद से आ रही है। रऊफ हसन साहब पे एक निजी टीवी से बाहर निकल रहे थे, प्रॉबेबली प्रोग्राम में गए होंगे, उन पे हमला हुआ, ख्वाजा सराव ने हमला किया। बिल्कुल बतूल, और ये जो है वो बहुत ही अफसोसनाक ये है जो वाकया है, ये हुआ है एकदम ही है। जिस तरह आपने बिल्कुल अभी कहा कि ये कुछ ही देर पहले जो है वो तमाम टेलीविजन चैनल्स पे जो है वो खबर ब्रेक हुई है, फिर ये सीसीटीवी फुटेज आ गई है, फिर उसके बाद ये नज़र आ रहा है फुटेज में क्लियरली कि कुछ लोग जो बज़ाहिर ख्वाजा सरा लग रहे हैं उन्होंने आके हमला किया, और अच्छा वाला हमला है क्योंकि उनका बड़ा खून निकला है, जो बाद में फुटेजेस भी हमें देखने को मिली है। तो वाकई में यानी इसमें अगर कोई अल्लाह ताला का शुक्र है कि वो कोई सीरियस इंजरी अभी तक हमें खबर आ रही कि नहीं हुई है, लेकिन ये बहुत परेशानी की बात है। इस तरीके से सियासतदानों को, चाहे वो किसी भी जमात के हों, उनके ऊपर इस तरीके से अगर कोई हमला हो जाए, वो भी पब्लिकली, और यानी दिन दहाड़े वो एक चैनल से बाहर निकले हैं, और ये फुटेज में जो लग रहा है कि कोई पार्किंग है वहाँ पे, और लग तो ये रहा है कि प्लान करके ऑलरेडी कुछ लोग हैं जो वहाँ पे खड़े हुए, बाजार तो ख्वाजा सराही लग रहे हैं, लेकिन स्टोरी आगे जाके अनफोल्ड होगी। लेकिन लगता है कि रिफ्लेक्ट इनटॉलरेंस कर रहे हैं जो हमारे मुआशरे में कभी भी किसी का दिल करता है किसी को मारने। बिल्कुल, और ये जरा हम बात करते हैं गुलाम मुर्तज़ा, हमारे जो ब्यूरो चीफ है एक न्यूज़ के इस्लामाबाद में, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। जरा उनसे भी थोड़ी डिटेल पूछते हैं बतूल कि ये क्या मामला हो रहा है और अब तक क्या पता चला है। जी गुलाम मुर्तज़ा, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, ये फुटेजेस हमने भी सब देख रहे हैं, सारे पाकिस्तान में तमाम लोग देख रहे हैं। कुछ अभी तक जो इन्फॉर्मेशन आई है वो क्या है, समझ क्या आ रहा है कि ये हुआ क्या है एग्जैक्टली। जरा गुलाम मुर्तज़ा उन लोगों के लिए जो अभी टेलीविजन के सामने आ रहे हैं, जरा क्विकली रिकैप करें कि ये पूरा मामला हुआ क्या है। सर, ये कुछ 5:40 का वक्त था। ये प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग करने के बाद रऊफ हसन साहब वापस निकले हैं जीएनएन टीवी से, तो वहाँ पे उससे पहले ही तकरीबन आधे पौने घंटे से मौजूद थे। ये 4 लोग थे और इनमें से एक खासा मजबूत शख्स था, लेकिन वो उन्होंने ड्रेस जो था वो ख़वातीन वाला ड्रेस पहना हुआ था। उन्होंने इनको पकड़ा है और उसके बाद बाकी लोगों ने, तीनों ने हमला किया उनके ऊपर। एक शख्स ने ब्लेड मारा है। सर, ये एक और बड़ी अहम इसमें चीज़ ये है कि कल रऊफ हसन साहब गेस्ट थे एक न्यूज़ के प्रोग्राम में, मालिक साहब के प्रोग्राम में गेस्ट थे, और कल यही 4 लोग जो हमारे दफ्तर के सामने फुटपाथ है उसके ऊपर आके रुके रहे हैं। कम से कम आधा से पौन घंटा ये वहाँ पे मौजूद रहे हैं, लेकिन क्योंकि सिक्योरिटी बड़ी हमारी अलर्ट होती है, बाहर गार्ड भी होता है, बंदूक के साथ मौजूद होता है, इस सिक्योरिटी की वजह से उनमें किसी में ये हिम्मत नहीं हुई कि वो इस हवाले से कोई हरकत कर सके। ये लोग, इनमें से 2 से 3 लोग यही थे। 4-5 लोग कल ये तकरीबन 1 घंटा, पौना घंटा यहाँ पे मौजूद रहे हैं, एक न्यूज़ के ऑफिस के बाहर भी, और आज इनको जो है वो वक्त मिल गया वहाँ पे, और उन्होंने इनको हमलावर हुए उन पे। ये इस तरह के इससे पहले भी वाकयात इस्लामाबाद में एक आध वाकया जो है इससे पहले भी हो चुका है, और सेम इसी नौइयत का था। एक चीज़ और इसमें वाज़ेह तौर पे आप देखें कि एक शख्स जो है वो वीडियो बना रहा है तमाम वाकये की। ऐसा लग रहा है जैसे कोई वाकयातन ये कोई प्रोजेक्ट है, और प्रोजेक्ट को बड़े तरीके से सिंक्रोनाइज करके तरतीब के साथ इसको जो है वो वीडियो भी बन रही है, वाकया भी हो रहा है, एग्जीक्यूशन उसकी हो रही है, और पूरा ये इस तरह से हुआ है। पुलिस के साथ जो हमारी बातचीत हुई है, उन्होंने कहा जी हम इसको, जिस तरह से वो रवायती उनका होता है कि हम रिपोर्ट इब्तदाई दर्ज कर ली है, हमने
तफ्तीश का आगाज कर दिया है। वो तो खैर उनका रिवायती सा जो है वो आ जाता है, लेकिन ये थोड़ा सा जरा मैं फुटेज को डिस्कस करना चाह रहा हूँ क्योंकि हमारे सामने भी चल रही है, बतूल आप भी देख रही हैं, मैं भी देख रहा हूँ, और इसमें देखिए और ये 2-3 एंगल से है। अब इसमें ये बिल्कुल क्लियर है कि वो शुरू में जब चलते आ रहे हैं तो उसमें उनको ये मालूम नहीं है कि आगे लोग खड़े हैं, एकदम ये लोग आते हैं सामने और उसके बाद फिर वो इनके ऊपर हमला आवर होते हैं। अच्छा, अब इसमें देखिए 2-3 एंगल से, एक सीसीटीवी की फुटेज है, एक उसके बाद ये दूसरा को कैमरा है, देखिए ये सीसीटीवी की फुटेज है। अब इसमें देखिए चलते आ रहे हैं और इसमें अभी तक उन्हें कुछ नहीं पता। अब ये कोई शख्स, ये खातून या जो भी इसको गए ख्वाजा सराय, ये इधर सामने आए, उसने वहां से उन पर हमला किया, ये देखिए, और यहां से अब ये बाकी लोग आते हैं साथ, तो ये सारे इनका वेट कर रहे थे। उसके बाद यहां पे आके देखें, इन्होंने बिल्कुल ये अटैक करने के नीयत से आए हैं और एक साथ इन्होंने जो है उनके ऊपर ये हमला किया है और इसमें कहीं पे किसी ने उनको ब्लेड मारा, ये बिल्कुल क्लियरली नजर आ रहा है। और वो देखिए वो शख्स पीछे वीडियो बना रहा है, ये जो आ रहा है, ये देखिए, इसकी बजाय कि वो उनको बचाए, ये शख्स वीडियो बना रहा है, ये और देखें करीब जाके अभी तक वीडियो बना रहा है। तो ये एक बड़ी एक परेशान कौन सी बात है और ये मेरे ख्याल में पुलिस जो तफ्तीश करेगी उसको ही चेक करना पड़ेगा कि क्या है। देखिए कितने आराम से वो लोग चलते हुए बिल्कुल वापस जा रहे हैं। और इसमें बिल्कुल एक ये नुकता बड़ा अहम है कि आप देखें बाकी लोगों का रवैया देखें कि किसी ने कोशिश नहीं की कि उन लोगों को रोका जाए। काफी सारे लोग खड़े हुए, एटलीस्ट दर्जन भर तो लोग होंगे जो ये देख रहे होंगे कि रोका जाए और उनको पुलिस के हवाले किया जाए, लेकिन ये हमारा एक अवामी रवैया कि हम बॉदर नहीं करते हैं। बिल्कुल, और यही वो सवालात हैं जो अब ये पूछे जाएंगे कि ये किस तरीके। अब देखें ना, ये एक अलग से फुटेज आ रही है, वो तो सीसीटीवी फुटेज थी, ये जो आपको नजर आ रही है। लेकिन जैसे गुलाम मुर्तजा कह रहे हैं ना कि एक न्यूज के बाहर यही लोग थे, तो मैं गुलाम मुर्तजा से ये पूछना चाह रही हूँ कि गुलाम क्या कल आप लोगों ने नोटिस किया था कि थोड़ा अनयूजुअल है कि 4 लोग गेट के बाहर क्यों बैठे हैं, और कल आप लोगों ने मैनेजमेंट या इसके हवाले से कुछ शिकायत की थी या सिर्फ इट केम एज अ थॉट इन योर हेड कि कल भी हमने इन लोगों को देखा था? जी तो ये हमारी प्रिमिसेस के सामने तो नहीं थे, यानी कि हमारा जो प्लाजा है उसके बिल्कुल सामने जहाँ पे पार्किंग है, जहाँ पे गाड़ियां रुकती हैं, वहाँ पे उम्मीदी तौर पे ख्वाजा मांगने के लिए 1-2 रोजाना कोई ना कोई फिर रहे होते हैं। लेकिन ये पूरे 4-5 लोग थे और मुख्तलिफ जगहों पे, 2 एक जगह पे खड़े थे, 2 एक जगह पे खड़े थे और एक जगह पे खड़ा था, इस तरह से। और टाइम तकरीबन यही तक 5:45, 5:30, 6, 6:15 का वक्त था। तो इनसे पूछा गया कि आप क्यों खड़े हैं, तो उन्होंने कहा कि हम किसी का इंतजार कर रहे हैं। तो इससे ज्यादा क्योंकि इन लोगों के मुंह लगने के लिए भी जाहिर है कि कोई कोशिश नहीं करता कि जो ही इनसे कोई बात करे तो वो आगे से बदतमीजी शुरू कर देते हैं, तो इससे ज्यादा किसी ने नहीं पूछा। ना ही उनकी जो सूरत हाल थी उससे लग रहा था कि शायद वो किसी जगह हमलावर होंगे। लेकिन इससे पहले एक और बात आपको याद होगी कि एक सीनियर सहाफी जो है उनके ऊपर भी इसी स्टाइल का जो ख्वाजा सराय स्क्वाड के जरिए से हमला हो चुका है और सेम इसी तरह ही था वो कि वो अपने ऑफिस से बाहर निकले थे तो पीछे एकदम से जो उनके 4 लोग थे इसी तरह हमलावर हुए और एक सफेद लिबास में मलबूस मोटा सा एक जो। अच्छा, अब इसमें अभी तक पेशरफ्त यानी पुलिस क्या कह रही है कि उन्होंने क्योंकि देखें ना, ये तो बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा है कि ये कहाँ पे वहां पे मौजूद है, और ये भी नहीं कि उसके बाद ये जो फुटेज में है कि उसके बाद वो कोई बड़ी गाड़ी में बैठकर और बड़ा फरार हो रहे हैं, वो तो आराम से जैसे टहलते हुए है वो जा रहे हैं। तो इनको गिरफ्तार करने में कोई पेशरफ्त अभी तक सर ये कह रहे हैं पुलिस वाले कि हम उनको सीसीटीवी फुटेज हमने देख ली है और पूरे जो रेस्ट ऑफ द एरिया है उसमें हमने अपने बंदे जो है भेज दिए हैं, मुख्तलिफ स्क्वाड जो है, ईगल स्क्वाड के भी, दीगर जो उनके पास एलीट फोर्स है उनके लोग भी, और हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको ट्रेस आउट किया जाए कि किस तरफ गए हैं। तो ऐसा लग रहा है कि जैसे वो किसी खास जगह से आए थे और वहीं पे उन्होंने जाकर अपने लिबास तब्दील किए हैं और दोबारा मर्दाना लिबास पहन के वो कहीं निकल गए होंगे। चले ये तो, ये तो हमारा यानी मैं इस वक्त हमें मेरे ख्याल में वो जो है वो जो फैक्ट्स हैं उन्हीं पे रहना चाहिए, वो होगा चीज़ सामने तो फिर पता चलेगा। लेकिन ये कि मेरे ख्याल में ये पुलिस के लिए कोई इतना मुश्किल केस नहीं होना चाहिए क्योंकि भरा बाजार है, बतूल सामने है, तमाम लोग वहाँ से वो चलते हुए जा रहे हैं। और ये भी नहीं कि वहाँ पे कोई यानी कि बिल्कुल वीरान सी जगह है। अब ये फुटेज में नजर आ रहा है कितने लोग वहाँ पे जमा हैं।
تو اگر ان لوگ ادھر سے بھی اگر پولیس جو ہے وہ ان لوگوں کو نہیں گرفتار کر سکتی تو پھر ظاہر بات ہے پولیس کے اوپر بھی بڑے سوالیہ نشان رکھیں گے. اور اس کے علاوہ ایک اور سی سی ٹی وی جیسے غلام مرتضیٰ کوٹ کر رہے ہیں کہ اگر وہ کل ایک نیوز کے باہر یہی لوگ موجود تھے تو وہ بھی کسی نہ کسی اینگل سے کسی سی سی ٹی وی میں آیا ہوگا, اس کا بھی فالو اپ لیا جا سکتا ہے اور ان دونوں کی مدد سے بالکل ان تک پہنچا جا سکتا ہے. بالکل, اور ظاہر بات ہے یہ کیونکہ ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تو ابھی ہم یہی ڈیڈیوس کر سکتے ہیں کہ ان کو یہ جو حملہ آور ہیں ان کو معلوم تھا کہ یہ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, اور اگر جس طرح ابھی غلام مرتضیٰ بات کریں کہ کل وہ ایک نیوز کے دفتر جب آئے تھے تو اگر یہی لوگ موجود تھے تو ان کو یہ بھی پتا تھا کہ یہ وہاں پہ ہیں. تو بہرحال جو بھی ہے میرے خیال میں یہ اس طرح کا معاملہ ہے جو کہ یہ اتنی بڑی کوئی انٹرنیشنل مسٹری نہیں بننی چاہیے, اس کو فوری طور پر جو ہے تفتیش ہو کے اور جو بھی حقائق ہیں وہ منظر یہاں پہ آنے چاہیے. پولیس کے لیے یہ اب ایک ٹیسٹ کیس ہے لیکن بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے بطول, اس کی جتنی ہم مذمت کریں اتنی کم ہے, اور امید یہ کرتے ہیں کہ اس پہ اس طرح کا ایکشن ہوگا کہ پھر آئندہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ نہ ہو. اور بالکل کچھ عرصے پہلے رؤف حسن صاحب ہمارے پروگرام میں بھی تھے, تھوڑا تلخ کلامی بھی ہو گئی تھی ان کی طرف سے, ہماری طرف سے بھی, لیکن ہماری دعا ہے کہ وہ ٹھیک ہوں اور جلد ہمارے پروگرام میں بھی تشریف. بالکل, آگے چلتے ہیں. یہ اور اس میں کیونکہ یہ ابھی ایک انفولڈنگ سٹوری ہے تو اگر ابھی کچھ دن میں کوئی ڈیولپمنٹس مزید آئیں تو ناظرین تک بالکل پہنچائیں گے. وی آر آلسو فالوئنگ اٹ امیڈیٹلی. اچھا, اب ہم چلتے ہیں دوسرا ایک جو ہمارا جو بڑا امپورٹنٹ اس ٹائم معاملہ چل رہا ہے بطول, وہ ہے کہ یہ عدلیہ میں جو آج ایک کیس چل رہا ہے مسنگ پرسنز کا, اس پہ جسٹس کیانی جو ہیں ان کے کچھ ریمارکس آ رہے ہیں, لیکن وہ تو آج کی ڈیولپمنٹ ہے. اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے یہ جو ایک آن گوئنگ ایشو ہے, جو بظاہر لگ رہا ہے کہ عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بہت زیادہ کشیدگی, اس کی ایک سیریز آف ایونٹس ہو رہے ہیں. لیکن آج اس وقت معاملہ کدھر کھڑا ہے, خبر کیا کھڑی, تو ہمارا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے خبر خلاصہ جو ہے, وہ بتائیں کہ خلاصہ کیا ہے. بالکل, اس خبر کا خلاصہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. احمد فرحاد بازیابی کیس کی ہم بات کریں جس میں محسن اختر کیانی جسٹس صاحب نے بڑے سخت ریمارکس دیے ہیں. سیکریٹری داخلہ آئی جی اسلام آباد کی عدالت میں پیش ہوئے. اٹارنی جنرل نے احمد فرحاد کو بازیاب کرانے کی ذمہ داری لی ہے. انشور کرنا ہے اسلام آباد سے کوئی بندہ اغوا نہ ہو, یہ بھی کہا ہے جسٹس کیانی نے. عدالت نے کیس کی سماعت جمعے تک ملتوی کر دی ہے. اداروں کو اپنا کام کرنے دیں. اس سماعت کے بعد ہم نے بیرسٹر وکیل جو نون لیگی رہنما ان کی پریس کانفرنس بھی دیکھی. بالکل, اب اس میں دیکھیے کہ معاملہ کچھ یوں ہے بطول کہ یہ کئی ہفتوں سے یہ معاملہ چل رہا ہے اور جس میں بہت ساری ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. مثال کے طور پر شروع کہاں سے ہوا, جب جو ہے وہ شروع میں تو ایک آپ کو یاد ہے کہ ایک آڈیو لیکس کا کیس ہوا تھا جسٹس بابر ستار کے عدالت میں, اور اس میں انہوں نے جو بڑے سخت ریمارکس دیے تھے اور فائن کر دیا تھا پیمبرا کو اور پی ٹی اے کو, کیونکہ جس طرح کے وہ ان کے خیال میں ان کو دباؤ میں ڈالا جا رہا تھا. اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ پھر وہ جسٹس بابر ستار کے اوپر جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ بڑی ایک پوری کیمپین جو ہے وہ لانچ ہوئی تھی, اور پھر اس کے نتیجے میں پھر آپ دیکھیں کہ پھر وہ ایک پریس کانفرنس کا ایک سلسلہ شروع ہوا جس میں مصطفیٰ کمال صاحب نے, سینیٹر عباس آفریدی صاحب نے, کامران ٹسوری صاحب نے, فیصل واڈا صاحب نے, اون چودھری صاحب, ایک لمبی ایک جو ہے وہ معاملہ پریس کانفرنس کو جس پہ عدلیہ کو نشانے پہ رکھا گیا, جس کے جواب میں جو ہے وہ پھر چیف جسٹس آف پاکستان نے سو موٹو نوٹس لیا. اب آج فیصل واڈا صاحب نے پھر تقریر کی ہے سینٹ میں اب سے کچھ دیر پہلے, اور پھر انہوں نے وہ تمام تر معاملات جو ہیں اسی طریقے سے عدلیہ کے حوالے سے جو ہے وہ اٹھائے. جسٹس بابر ستار نے پھر ایک خط بھی لکھا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اپنے چیف جسٹس کو کہ میرے پہ دباؤ ڈالا گیا اور مجھے کہا گیا ایک بڑی امپورٹنٹ کیس میں کہ بیک آف, آپ پیچھے ہٹ جائیں. اور وہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ اور دوسری طرف سے بھی پھر ایک رسپانس آنا شروع ہوا, اور پھر اس کے بعد معاملہ شروع ہو گیا بطول جو یہ مسنگ پرسنز کا ہے. بٹ اٹ از آل انٹر ریلیٹڈ, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں جو حکومت کی جو پوزیشن ہے اس میں بھی تضاد ہے, وہ بھی کوئی ایک پوزیشن ہم نہیں. کل جب اس مسنگ پرسن کے جن کا آپ نے ذکر کیا اس پہ جب وہ جسٹس کیانی نے بڑے سخت جو ہے وہ باتیں کی اور کہا کہ میں جو ہے وہ تمام تر جو اداروں کے لوگ ہیں ان کو میں بلاؤں گا اگر یہ معاملات جو ہے وہ جو شخص ہے وہ بازیاب نہ ہوا, اور انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ حکومت کو, وزیر اعظم کابینہ کو, ان کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ, اور دیکھیے ایک طریقے سے اگر کوئی اسلام آباد سے کوئی بندہ غائب ہو رہا ہے تو ظاہر بات ہے بطول شور تو مچنا چاہیے نا. اچھا, اس کے اوپر جو ہے وہ پھر جو ہمارے لا منسٹر ہیں انہوں نے پریس کانفرنس داغ دی کہ ججوں کو اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. اس کے بعد پھر انہوں نے آج پھر جو ہے وہ کچھ ذکر کیا جج صاحب نے کہ جی پریس کانفرنس وغیرہ بھی ہو رہی ہیں, انہوں نے بھی نوٹس لیا, اور آج پھر کچھ اور وکلا آ گئے,
انہوں نے بھی آ کے جو ہے وہ پی ایم ایل این کی طرف سے جو ہے وہ کچھ کہا, بلکہ اگر وہ ہمارے پاس ہے تو ہم سنوا دیں کہ آج انہوں نے جو ہے وہ کس طریقے سے وہ یہ ایک جو ایک میدان جنگ میں انہوں نے بھی چھلانگ مار دی. سنوائیے ذرا. یہ تیار ہیں, لیکن ہم سے معاونت تو مانگنی جائے, ہم پہ الزام نہ لگایا جائے یا یہ تاثر کریٹ نہ کیا جائے کہ شاید ملک کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز اس ایسے چیز میں انوالوڈ ہیں. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں نان سٹیک ایکٹرز اور پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں اس کو اس طرح کا رنگ دیتے ہیں کہ جس طرح ہماری اپنی ایجنسیز اس میں انوالوڈ ہیں, اس طرح کا رنگ دینا چاہتے ہیں انٹرنیشنلی پاکستان کو, اسٹیٹ کو ڈیفیم کرنے کے لیے کہ پاکستانی ایجنسیز ان چیزوں کے پیچھے ملوث ہیں. اچھا, اس سے پہلے جو ہے وہ اعظم نذیر تارڑ جو کہ لا منسٹر ہیں, انہوں نے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ باتیں کی کہ جب جسٹس کیانی صاحب نے جب سخت الفاظ کا استعمال کیا تو جواب ادھر سے بھی آیا, وہ سن لیں انہوں نے کیا کہا, وہ بھی سنوا دیں ذرا. کہ جی یہ مسئلہ اس طرح سے حل نہیں ہوگا, تفتیش سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, سیکرٹری سارے آ جائیں, وہ نہیں سیٹسفائی کریں گے تو پھر افواج پاکستان کے جو سینئر افسران ہیں وہ آ کے کھڑے ہوں. آئین اس کے بارے میں بڑی ڈیفرنٹ اس کی تشریح ہے آئین کی اور قانون میں لکھا گیا ہے, وہ نہیں آتے, وہ سیٹسفائی نہیں کریں گے تو پھر ہم وزیر اعظم کو یہاں پہ بٹھائیں گے اور پھر پوری کابینہ کو یہاں پہ بٹھائیں گے. یہ عدالتوں کے مینڈیٹ نہیں ہے. لیکن آج ہوا بڑا ایک اہم چیز یہ ہے کہ ایک تو سیکرٹری دفاع کی طبیعت خراب تھی, وہ نہیں آ سکے, لیکن جو متعلقہ سیکٹر کمانڈر تھے انہوں نے وزارت دفاع کے ذریعے اپنا بیان بھجوایا. اچھا, اب اسی بھی ذرا معاملہ جو ہے وہ کدھر جا رہا ہے, ذرا ایک بہت ہی معتبر گیسٹ ہمیں جوائن کریں, ذرا ان سے تھوڑا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. قمر زمان قاہرہ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما میں جوائن کریں. قاہرہ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام فہد صاحب. قاہر صاحب, ایک تو ہم پہلے کوئکلی اس سے پہلے کہ ہم اس پہ آئیں, یہ آج آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہ رؤف حسن صاحب جو کہ ترجمان ہے پاکستان تحریک انصاف کے, ان کے اوپر ایک حملہ ہوا ہے, وہ زخمی ہوئے. ظاہر بات ہے جتنی مذمت کریں کم ہے. یہ کیا ہو رہا ہے, یہ جو ایک دم اتنا جو یہ ہمارا ایک ماحول ایسا بنا ہوا ہے عدم اعتماد کا کہہ لیں یا انٹالرنس کا, یہ اس کے نتیجے میں ہو رہا ہے, یہ بڑی پریشان کن بات ہے قاہرہ صاحب. یقیناً فہد صاحب پچھلے کئی سالوں سے, رادر دہائیوں سے, لیکن کئی سالوں سے تو خاص طور پہ پاکستانی سیاست کے اندر جو تشدد ہے, جو بہت زیادہ تلخی ہے, یہ نہیں ہے کہ پہلے نہیں تھی, یہ 70s 80s میں بھی تھی, یہ اس سے پہلے بھی تھی, لیکن اب دن بدن اس کا رنگ بڑھتا گیا ہے اور اب نفرت کو اتنا بڑھایا گیا ہے بلکہ اس کو ایک ہتھیار کے طور پہ اوپینین میکنگ میں استعمال کیا گیا ہے. یہ بہت افسوسناک ہے, تکلیف دہ ہے. رؤف حسن صاحب کے ساتھ اختلاف کیا جا سکتا ہے, وہ تلخ نواس ہے, لیکن وہ قابل احترام ہے, ان کا اپنا ایک اوپینین ہے. وہ اپنی جماعت کے میرے خیال سے سیکرٹری جنرل ہیں یا تھے اور اب اسپوکس پرسن ہیں اور بڑا معتبر نام ہے. ان کے ساتھ کوئی اگر زیادتی ہوئی ہے یہ بہت افسوسناک ہے. لیکن فہد صاحب یہ تو ہوگا کہ اگر میں کوئی غلط بیج بوتا ہوں تو اس کے ثمرات میری اولاد مجھے بھگتنے پڑیں گے, مجھے اپنے گرد و نواح سے بھگتنے پڑیں گے. جتنا میرا زیادہ اسپیئر ہوگا, دائرہ کار ہوگا, اگر ہم سیاسی جماعتیں سیاست کے اندر تشدد کو, بدزبانی کو اور جو ڈنڈے اٹھا کے چلنے کو وہ اپنی کامیابی قرار دیں اور جو سوشل میڈیا کے اندر کریکٹر اسیسینیشن ہے اس کو اپنا ہتھیار بنا لیں, ٹرینڈنگ جو ہے, تو پھر اس کے کئی رنگ نکلنے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ہمارے ادارے جب سے اپنا آئینی رول ادا نہیں کر رہے, بیونڈ دیٹ رول جا رہے ہیں, اگر ادارے آئین کا احترام نہیں کریں گے, قانون کا طاقتور احترام نہیں کریں گے, حکومتیں ڈنگ ٹپاؤ کے لیے کام کریں گی, میڈیا اپنے مفاد, عدالتیں اپنے طرح کے فیصلے دیں گی, تو پھر نیچے سوسائٹی کے اندر کون ہے جو ٹرین کر رہا ہے, کون ہے جو ہمیں بہتری کی تربیت دے رہا ہے؟ تو ہم بالحصول سماج بربادی کی طرف جا رہے ہیں اور کوئی روکنے والا نہیں. اچھا, اسی کا ایک ایگزامپل قاہرہ صاحب, اسی کا ایک اور ایگزامپل جو ہے جو ابھی آج ہماری جو تھیم ہے وہ یہ کہ یہ جو عدلیہ اور
اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بظاہر لگتا ہے کہ ایک بہت ہی کشیدہ قسم کی صورتحال ڈیولپ ہو گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو یہ معاملہ چل رہا ہے 2-3 دن سے مسنگ پرسنز کا، ایک صاحب جو ہیں جن کو وہاں سے غائب کیا گیا ہے، آج پھر جج صاحب نے 1-2 دن سے بڑی سخت جو ہے وہ باتیں کی ہیں. اوپر حکومت کی طرف سے اس پہ جوابی فائر آ رہا ہے. تارڑ صاحب جو لا منسٹر ہیں وہ بھی بات کر چکے ہیں. یہ اور کہا جا رہا ہے کہ جی کہ کچھ لوگ دبے الفاظ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو ریلیف پہ ریلیف ملتی جا رہی ہے. یہ اس کا کیا کریں قاہرہ صاحب، کیونکہ یہ تو بڑا ہی خطرناک معاملہ ہے اور یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے، کم نہیں ہو رہا. دیکھیے فہد صاحب، ہماری جوڈیشری کے اندر لوگ حکومتوں کے حق میں اور حکومتوں کے مخالف رہے ہیں. لوگ اس ملک کے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں عدلیہ نے کیا کیا فیصلے، شہید بھٹو والا فیصلہ اور اس طرح کے کئی اور فیصلے ہیں وہ کیے ہیں. وہاں تو ایک ملک کے لیڈر کا قتل تھا، یہاں کی اسمبلیوں کو اور اس طرح کے اور کئی قتل جو ظاہر نہیں ہوئے بہت سارے ہوئے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ اب جس طرح چیزیں آگے جا رہی ہیں کہاں جا کے کام رکے گا بربادی پہ. جج صاحبان کو بلا شبہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر شخص کی آزادی انشور ہونی چاہیے. ہمیں بہت ساری آزادیاں قانون اور آئین انشور کرتا ہے، وہ ہمیں انشور کرنی ہے، لیکن ساتھ کچھ ہماری ذمہ داریاں بھی ہیں. جن معاشروں کے اندر مکمل طور پہ رول آف لا ہے اور وہاں پہ انسانی آزادیوں کا مکمل احترام ہے، جہاں ہمارے ہاں بھی ہونا چاہیے، لیکن ان معاشروں کے اندر پھر ڈیفامیٹری لاز یا ادر لاز بڑے طاقتور ہیں اور وہاں ادارے بڑے سٹرونگ ہیں، پبلک اوپینین بڑا سٹرونگ ہے. مثلاً وہاں بیٹھے اگر فہد حسین قمر زمان کی پگڑی اچھال دے اور غلط اچھال دے تو قمر زمان کو صرف جا کے درخواست دینی ہوگی اور اس کے بعد فہد حسین صاحب کے لیے زندگی مشکل کر دے گی وہ ریاست. کیونکہ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ پگڑی اچھالی جاتی ہے اداروں کی بھی، افراد کی بھی، اور اگر کوئی بڑی ہمت کر کے عدالت میں چلا گیا ڈیفامیٹری سوٹ پہ تو وہ اتنا طویل پروسیس ہے، اس پہ پھر معافی تلافی کے معاملے شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی ایک ایشو ہے. بٹ ایک بات بڑی واضح ہے کہ ہمارے اداروں کو بھی اپنے دائرے میں رہنا ہے، لوگوں کی آزادیوں کا خیال رکھنا ہے اور لوگوں کو بھی، صحافیوں کو بھی، شعراء کو بھی پبلک اوپینین تو بنانا ہے، لیکن آپ تضحیق کے رنگ میں نہیں جائیں گے. اس کے لیے خود بھی ہمیں اپنے اوپر چیک لگانا پڑے گا. اور عدالت سے صرف اتنی گزارش ہے کہ حضور والا عدالتوں میں کھڑے ہو کے تقریریں نہیں کرتے. عدالتوں کا کام یوں کمنٹس پاس کرنا نہیں ہے، یوں جہاں کے وہاں. جب آپ دیکھیں نا عدالت کے اندر جو بیٹھے ہوتے ہیں سارے میڈیا کے ساتھی، آپ وہ منٹ رپورٹ کر رہے ہیں، وہ فکر چل رہے ہیں عدالت میں یہ ہو گیا، عدالت نے یہ کہہ دیا. اب وہ ججمنٹ کا حصہ نہیں ہے، لیکن اس سے جو پبلک اوپینین ایوالو ہو رہا ہے، جو کسی کی ڈیفامیشن ہو رہی ہے، کسی کی کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے یا کسی کی بڑائی ہو رہی ہے، وٹ ایور دیٹ از، وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. لیکن محاذ رائی تو پھر ہو گئی ہے نا. یہ تو پھر اگر اس طرح کی میں عرض کرتا ہوں اب ذرا محاذ رائی پہ آ جائیے. یہ فرمائیے کہ جج صاحب کا مجھے بہت احترام ہے، میں بہت عزت کرتا ہوں، اس لیے کہ آزاد جوڈیشری کے بغیر ڈیموکریسی کا کوئی تصور نہیں ہے. لیکن کس نے اختیار دیا ہے جج صاحب کو کہ وہ عدالت میں بیٹھ کے اس طرح کی گفتگو کرے؟ کون سا قانون، کون سا آئین اس کو اختیار دیتا ہے؟ ان کا حق ہے کہ وہ کیس سنیں، لوگوں کو بلائیں، جن کو بلانا اور اپنا فیصلہ دے دیں. یہ جو عدالت کے اندر کھڑے ہو کے اس طرح کا دھمکی خیز رویہ اور تنزن باتیں، تو پھر دوسری طرف بھی ادارے بیٹھے ہیں، ان کا بھی ایک آئینی رول، منتخب حکومتیں بیٹھی ہیں، ان کا بھی ایک آئینی رول ہے. تو اس طرح آپ ان کی تصدیق کریں گے تو ان سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. قمر زمان قاہرہ صاحب بہت شکریہ، تھینک یو فار جوائننگ اس. معاملات دیکھیں بڑے تھوڑے سے گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں، اور یہ بھی پوائنٹ ہے قاہرہ صاحب کا جو پوائنٹ ہے کہ بھئی دیکھیں جو جس طریقے سے وہاں بھی کورٹوں میں بھی جو باتیں ہو رہی ہیں، بیسکلی ایشو پتہ ہے کہ بطول ایوری بڈی از پلینگ ٹو دا گیلری. ایک یہ بھی ہمارے یہاں ہو گیا نا. اور ایسا بھی لگتا ہے کہ عدلیہ کے اندر بھی ایک جیسے جسٹس کیانی کی پرٹیکولرلی ہم فہد صاحب بات کریں تو لگتا ہے کہ انہوں نے ایک سٹینڈ لے لیا، کیونکہ اگر آپ سماعت کے مکالمہ فالو کریں تو وہ دکھائی دیتے ہیں، لوگوں کو دلاسا دے رہے ہیں کہ آپ فکر نہ کریں فلاں بندہ واپس آ جائے گا. تو ایک جج اتنا کانفیڈنٹ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ کیس؟ چلیں اس پہ مزید ذرا بات کرتے ہیں. بریک کا وقت ہو رہا ہے، بالکل اور واپس آئیں گے تو پاکستان تحریک انصاف سے ہمیں ایک مہمان جوائن کریں، ذرا ان سے پوچھیں گے کیونکہ ایک تاثر یہ بن رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کو بہت زیادہ ریلیف مل رہی ہے، پی ٹی آئی کو ریلیف مل رہی ہے، اور لوگ ظاہر بات ہے جتنے منہ اتنی باتیں وہ تو جوڑ رہے ہیں. جو ہماری تھیم ہے کہ جی کیونکہ محاذ رائی ہو رہی ہے تو اس میں جو ہے وہ
عدلیہ کو فائدہ ہوگا. بلکہ اگر آپ اجازت دیں تو ہمایوں محمد صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, ان سے ابھی بات کر لیتے ہیں, پھر ہم اجازت لیتے ہیں پروڈیوسر سے کہ تھوڑا بریک بعد میں لے لیں. جی بالکل, اور بہت شکریہ ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب جوائن کرنے کے لیے. اور آج ایک طرح کا ایک ہوا کا جھونکا ایک پی ٹی آئی کے لیے یہ بھی تھا کہ جب پروسیکیوٹر نے یہ کہا کہ سائفر کا متن وہی ہے جو عمران خان کہہ رہے تھے, تو بڑے سائنز ایسے مل رہے ہیں ہمیں کہ لگتا ہے کہ کیسز میں پی ٹی آئی کو ریلیف ملنے جا رہا ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. السلام علیکم جی. اچھا, ایک تو پہلے بطول میرے خیال میں کیونکہ رؤوف حسن صاحب کی ہم بات کر رہے تھے, اور ڈاکٹر صاحب یہ رؤوف حسن صاحب پہ جو آج بہت ہی ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے, ان پہ حملہ ہوا ہے, اور اس کی ہم یہی پہ بات کر رہے تھے کہ اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. آپ کے پاس کچھ آپ کی بات ہوئی ہے رؤوف حسن صاحب سے, کچھ مزید معلومات پتہ چلی کہ یہ ایگزیکٹلی کیا ہوا ہے اور ان کی طبیعت کیسی ہے ابھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. نہیں جی, میں ابھی بس سینٹ سے آیا تھا, وہ میرے خیال میں ابھی بھی چل رہا ہے سینٹ, لیکن چونکہ آپ کے ساتھ ایک کمٹمنٹ تھی تو میں اس کے لیے آ گیا تھا. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. دیکھیں, میں نے جو فوٹنگ ہم لوگوں نے دیکھی ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو ایک شخص پہلے سے تیار بیٹھا ہوا ہے, وہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہے, وہ بتا رہا ہے کہ یہ جو لوگ 4 لوگ تھے یہ وہ لیفٹ سائڈ سے آئے ہیں. ان میں سے پہلے ایک جو ٹرانسجینڈر ہے وہ آئے آگے اور وہاں پہ انتظار کیا, پھر اس کے بعد یہ کیمرہ رائٹ پہ گیا, اس نے رؤوف حسن کو دکھایا واک کرتے ہوئے, پھر اس کے بعد یہ کیمرہ, تو یہ ایک شخص ریکارڈنگ کر رہا ہے, یہ کوئی سی سی ٹی وی نہیں ہے, یہ ایک شخص ریکارڈنگ کر رہا ہے. اور یہ کسی کو بتانے کے لیے, کسی کو دکھانے کے لیے کہ آپ نے ہمیں جو پیسے دیے تھے, آپ نے ہمیں جو کام کیا تھا, ہم نے وہ بخوبی سر انجام دے دیا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر کوئی یہ کہے, اگر آج مجھے کوئی یہ آ کے کہتا ہے, حکومت آ کے کہتی ہے, اور خاص طور پہ ان کے جو لا منسٹر ہے انہوں نے سینٹ کے اندر کہا تھا کہ ہم پتہ کریں گے کیا ہوا تھا, وہ مجھے یہ کہے کہ یہ ایک کوئی اور وجہ ہے, تو میں کم از کم ان چیزوں سے میں اس کو ظاہر بات ہے, اس میں شک و شبہات تو بہت اٹھتے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن میرے خیال میں جو بھی اب انویسٹیگیشن ہوگی, میرے خیال میں اتنا مشکل نہیں ہوگا کہ یہ جو بھی واقعہ ہوا ہے اس کی تہہ تک پہنچا جائے. لیکن بہرحال ڈاکٹر صاحب, اس میں تو ہم میرے خیال میں پاکستان میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہوگا جو اس واقعے کی مذمت نہیں کرے گا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ رؤوف صاحب جو ہیں وہ ان کو بہت سیریس انجری نہ ہو. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم تھوڑا آگے چلنا چاہ رہے ہیں. یہ جو معاملہ ہے عدلیہ کے حوالے سے بڑا محاذرائی کا ایک تاثر بنا ہوا ہے, پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک طریقے سے ان کو فائدہ بھی ہو رہا ہے, اور ہمیں نظر بھی آ رہا ہے ایک ریلیف. پہلے تو آپ لوگوں کو بہت شکایت تھی عدلیہ سے, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں وہ آہستہ آہستہ ان کو بیل بھی مل رہی ہے. توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ سزا معطل ہو چکی ہے, سائفر کیس جو ہے وہ بھی بالکل آخری مراحل پر ہے, جو وہ نکاح والا کیس تھا وہ ویسے ہی اس میں اب لگ رہا ہے کہ کوئی زیادہ جان نہیں رہ گئی. تو آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ وہ ریلیف جس کی آپ توقع کر رہے تھے عدلیہ سے, وہ اب آپ کو ملنا شروع ہو گئی ہے؟ دیکھیں, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ چیزوں کو انٹرپریٹ کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کیسز کے اندر سے جان ختم ہو رہی ہے. سر, ان کے اندر تو جان تھی ہی نہیں, وہ کیسز ہی غلط تھے. پھر آپ کہہ رہے ہیں اس میں تو ہم آرگیو کر سکتے ہیں, بٹ دیکھیں نا, پہلے تو آپ کا یہ بھی شکایت تھی کہ جی جو بھی ہے عدلیہ اس پہ رسپونڈ ہی نہیں کر رہی تھی. اب کم از کم لگ تو رہی ہے, تو میں تو یہ سوال کر, دیکھیں میرٹس آف دا کیس تو عدلیہ ڈیسائیڈ کرے گی, میں اور آپ آرگیو کر سکتے ہیں, بٹ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ عدلیہ سے are you satisfied the way judiciary is now working? دیکھیں, مجھے ایک بات بتائیں, انہی کیسز کے اوپر انہی عدلیہ نے انہوں نے ہی ڈیسیژن لیے ہیں. میں مثال دیتا ہوں, آپ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو ریلیف مل رہا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. فرض کریں میں آپ کے گھر میں آ جاؤں اور آپ کے گھر کا, لیٹ سے آپ کا 4 کنال کا گھر ہے, میں آپ کے 4 کنال کے گھر میں سے 3 کنال پہ قبضہ کر لوں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اس میں سے 5 مرلے آپ کو واپس کر دوں, کیا میں آپ کو ریلیف دے رہا ہوں؟ آپ عدلیہ کے رول سے مطمئن ہے, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں. پہلے آپ تنقید کر رہے تھے نا آپ کی جماعت رول سے, اگر آپ مجھ سے پوچھے, میں عدلیہ کے رول سے اس لیے مطمئن نہیں ہوں کہ یہ کیسز ان دا فرسٹ انسٹنس
ہونے ہی نہیں چاہتے. ان کی ایڈمیسیبلٹی ہی نہیں بنتی تھی, ان کے اوپر کیس ہی نہیں بنتا تھا. یہ سارا کیس ہی فراڈ پر ہوا ہے. ان میں سے کسی کیس کے اندر کوئی جان نہیں تھی, لیکن جس طریقے سے 2 3 4 دنوں میں جس طریقے سے جس لحاظ سے ان کیس کو کنڈکٹ کیا گیا, وہ طریقہ بھی غلط تھا, وہ کیس بھی غلط تھے. تو ہمارے ساتھ تو زیادتی کی ہی عدلیہ نے. میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. سب سے بڑی نہیں دیکھیں نا, وہ تو دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ایک آپ جو پورا مطلب I don't have to explain to you کہ لوور کورٹس ہیں, پھر ایک اوپر اپیل جاتی ہے, پھر ایک اپیل جاتی ہے. ان کا مقصد یہ ہے کہ بھئی اگر کوئی لوور کورٹ نے گڑبڑ کی ہے تو ہائی کورٹ اس کو کریکٹ کر دے, ہائی کورٹ نے گڑبڑ کی ہے سپریم کورٹ کر دے. اب یہ ہائی کورٹ کے لیول پہ یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے. میں یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ, کیونکہ پہلے آپ کی جماعت کانسٹنٹلی یہ کہہ رہی تھی کہ جی عدلیہ کے اوپر حملے ہو رہے تھے, اب کیونکہ یہ لگ رہا ہے کہ معاملات بظاہر, مطلب میں جو کیس کی میرٹس میں نہیں جانا چاہ رہا, وہ تو ایک لیگل آرگومنٹ ہے, بٹ آپ وہ تنقید کے جو آپ نے تیر چلائے ہوئے تھے عدلیہ پہ, اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ اب میرٹ پہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں ہائی کورٹ کے لیول پہ. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, ہر لیول پہ مختلف سٹیکس ہوتے ہیں. لوور کورٹس کے پرابلی اتنے سٹیکس نہیں ہوتے, تو وہاں سے جو مرضی فیصلے آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اب ہائی کورٹ کے اپنے سٹیکس ہیں, سپریم کورٹ کے اپنے سٹیکس ہیں, ٹھیک ہے, ان کی اپنی اس لحاظ سے. میں میرٹ پہ نہیں جا رہا ہوں, میں جنرلی ایک بات کر رہا ہوں. ہائی کورٹ میں ان کو پتا تھا 2 باتیں جج سن لے, وہ کیس جب فائل جاتی ہے آگے, جج وکیل کے پہلے دلائل سننے سے پہلے جج کو پتا ہوتا ہے اس کیس کے اندر کیا مواد ہے, کیا ہے, کیا نہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ اپنی بات اب کر رہے ہیں, لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ کائنڈلی اس کو بھی تھوڑا واضح کریں. آج کی سماعت کو لے کے سائفر کیس میں لگتا ہے کہ آپ کو ایک اور ونڈو آف اپرچونٹی ہے, جس میں آپ کے لائرز اگر اچھا کام کریں تو شاید یہ کیس بھی آپ کے فیور میں آنے والے وقت میں جا سکتا ہے. آج پروسیکیوٹر نے سائفر کی کاپی کی بات کی, تو کیوں نہیں آپ اپنی پارٹی کے اندر کھوج لگاتے کہ وہ لوگ جنہوں نے سائفر وٹنس کیا تھا, قریشی صاحب تو آلریڈی جیل میں, لیکن کچھ اور لوگ جو کہ اس حوالے سے فردر آ کے بیان دیں تاکہ وہ عمران خان کی فیور میں جا سکے. کیونکہ اگر یہ دس شوڈ بی یور ہوم ورک, ناٹ مائنڈ, بٹ آئی ایم جسٹ سجیسٹنگ. تو جو پروسیکیوٹر نے جو کہا ہے اس کا آپ سیاسی طور پر فائدہ کیوں نہیں اٹھا رہی ہے؟ تو بڑی اچیومنٹ ہونی چاہیے آج آپ کے لیے. آپ کو اگر آپ مجھے بول لینے دیں تھوڑی دیر کے لیے تو میں آپ کو سارا بتا دیتا ہوں. میرے لحاظ سے جتنا یہ کیس ڈیلے ہو گیا ہے, یہ کیس آلریڈی عدلیہ کی وجہ سے اتنا ڈیلے ہوا ہے. اتنی دیر جو عمران خان کو جیل کے اندر رکھا گیا ہے, یہ آلریڈی ایک انجسٹس عدلیہ کر چکی ہے. یہ کیس میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ کیس جس وقت آتا, اگر کوئی پراپر طریقے سے اس کو میرٹ پہ فیصلہ کرنا چاہتا اور یہ لوور کورٹ سے آیا ہوتا, تو یہ 1 ہفتے کے اندر اس کے اوپر یہی ڈیسیجنز آ جانا چاہیے تھا. اٹ از جسٹس ڈیلیڈ, سو دیٹ مینز اٹ از جسٹس ڈینائڈ. ٹھیک ہے, ایک بات ہے. نمبر 2 آپ یہ کہتی ہے کہ ہمارے وکیلوں نے یہ بات یا یہ کرنا, ہمارے وکیلوں کو ایک لفظ نہیں بولنا چاہیے تھا اور جج کو کہنا چاہیے یہ سارا کچھ غلط ہے. چلے انہوں نے تو پھر آرگیو کیا پورا کیس, وہ تو اب یہ ضروری ہے کہ بہت بڑا میں اگر میرے اوپر غلط کیس بنا ہوا ہے تو کیا میں مجبوری ہے کہ میں بڑا وکیل کروں گا تو مجھے, ہاں یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. بٹ آئی تھنک آپ کا پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ, آپ نے جوائن کیا. آبویسلی پی ٹی آئی نے تو ایسی پوزیشن اپنی کی ہوئی ہیں کہ جب ریلیف بھی مل رہا ہے تو دے ناٹ ریڈی ٹو سے کہ جی ہاں کچھ بہتری ہو رہی ہے. بہرحال لیٹس سی یہ کیس کی طرف جاتے ہیں. بریک کا وقت ہو رہا ہے, ایک بریک لیتے ہیں اور پھر تھوڑا لائٹر سٹوری کی طرف جائیں گے, جو کہ ہمارے پروگرام کے لحاظ سے تو ذرا لائٹر ہو لیکن عوام کے لیے نہیں, اور بہت ہی ضروری وہ سٹوری ہے, بہت ہی ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ یہ نیٹ میٹرنگ جو ہے, اس کی وہ سولر پالیسی جو ہے, اس کے اوپر کنفیوژن ہوا ہے. ہو کیا رہا ہے, کیا واقعی میں جو ہے معاملات چینج ہونے جا رہے ہیں؟ آج اویس احمد لغاری صاحب جو کہ انرجی منسٹر ہیں, انہوں نے بڑی کلیئرلی جو ہے وہ ایک اپنی پوزیشن جو ہے وہ کلیئر کی. وہ کیا تھی اور معاملہ ہونے کیا جا رہا ہے؟ 2 بہت ہی اہم مہمان ہمیں جوائن کریں گے. کوشش کریں گے بالکل ہم واضح کریں کہ یہ معاملہ ہے کیا سولر پالیسی کا, اس بریک کے بعد کوشش کریں گے, بٹ آئی ہوپ کہ ہم کر پائیں. ایک بریک لیتے ہیں, پروگرام میں خوش آمدید. اور اب بات کریں گے حکومت کی نئی نیٹ میٹرنگ کی پالیسی کے حوالے سے, جس کا تعلق ہے سولر سسٹم پہ, جو ہم میں سے بیشتر لوگ استعمال کرتے ہیں, لیکن یہ عوام کے حق میں بہتر ہوگی یا نہیں, اس سے مزید بات کریں گے. بالکل. اور اس میں جو اب تک کی آج کل کی جو اپڈیٹڈ خبر ہے, ہمارا جو اس کو ہم خبر خلاصہ کہتے ہیں, ذرا وہ اگر ہم
नाज़रीन को सुना दें कि मामला किधर खड़ा है। ऑल्दो हमने बड़ा ट्राई किया कि हम इसे सिंप्लीफाई करें, बट आई होप कि सिंप्लीफाई हो जाए आप लोगों की नज़रों में। नेट मीटरिंग की बंदिश, वज़ीर तवानाई की सेनेट में तकरीर, बेबुनियाद खबरें फैलाई जा रही हैं। अवैस लगारी ने कहा है, कभी नहीं कहा कि नेट मीटरिंग की पॉलिसी ख़त्म करें, उन्होंने सेनेट के फ्लोर पर आज कहा है। IMF से मुज़ाकरात, नेट मीटरिंग पॉलिसी शामिल नहीं है। हालांकि इस हवाले से जो स्टोरीज रिपोर्ट हुई थी उसमें कहा गया था कि वन ऑफ द पॉइंट्स इन डिस्कशंस विद IMF, नेट मीटरिंग पॉलिसी 22 रुपए का यूनिट, कुल 1500 मेगावाट पैदावार। नेट मीटरिंग की जगह ग्रॉस मीटरिंग कैसे मुतासिर करेगी? ग्रॉस मीटरिंग क्या होती है ये भी आपको बताएंगे। बिल्कुल, ये मामला खड़े हैं और इस पे आज जब जो अवैस लगारी साहब हैं उन्होंने क्या कहा आज सेनेट में, वो भी जरा सुना देना। किस दिन ये बात हमने स्टेट की कि हम लोग नेट मीटरिंग को डिस्करेज या ख़त्म करने लगे हैं? किस दिन ये बात हमारी तरफ से आई? ये अखबारात के अंदर आर्टिकल्स आना शुरू हुए। आपने IMF को नेट मीटरिंग के बजाय ग्रॉस मीटरिंग के साथ जी रिप्लेस करने की कमिटमेंट दी है। IMF के साथ हमारी डिस्कशंस के अंदर ये चीज़ें फिगर आउट ही नहीं करती। सो मामला ये खड़े हैं, अब एग्जैक्टली इसका क्या मतलब है और क्या ये अच्छी बात है, बुरी बात है और पॉलिसी है क्या? और इस पे ज्वाइन करें हमें अमार हबीब साहब, हमारे मौशी अमूर हैं और आजकल बहुत लिख रहे हैं इस मौजू के ऊपर, और खुर्रम हुसैन साहब हमारे फेवरेट जर्नलिस्ट और फेवरेट राइटर एंड वी लव हिम। व्हेनेवर ही इज हियर तो एक माहौल है जो बदल जाता है। चलें खुर्रम साहब, आपकी जो ऑन एयर बड़ी तारीफ हो गई, बतूल ने बहुत तारीफ कर दी है, अब आपको जरा परफॉर्म भी करना है उसी तरीके से। अच्छा, बल्कि खुर्रम आपसे शुरू करते हैं। एक तो क्लियरली जरा थोड़ा सा समझाएं, क्योंकि हम भी समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये एग्जैक्टली ये पॉलिसी है क्या। कभी कुछ सुनने में आता है, कभी कुछ सुनने में आता है। खुर्रम, आपने अभी तक एग्जैक्टली क्या अंडरस्टैंड किया, बिल्कुल ब्रीफली अगर बताएं कि एक्चुअली हो क्या रहा है। फहद, यहाँ प्रॉब्लम ये है गवर्नमेंट की तरफ से कि उनकी जो बिजली पैदा करने की बहुत सारी कॉस्ट्स हैं वो फिक्स्ड है। तो बहुत सारे अब ऐसे बिजली घर हैं जो 2017-18 में कमीशन हुए थे और उनकी कैपेसिटी पेमेंट्स अभी तक चल रही हैं, चाहे आप उनसे बिजली लें या ना लें। ये पहले 10 साल के लिए 27 तक अब उनकी कैपेसिटी पेमेंट्स चलेंगी, तो अगले 3 साल और हमने निभाने हैं इस तरह से। अभी अब प्रॉब्लम उनको ये आ रही है कि जैसे जैसे उन घरानों में जहाँ पे लोग अपने घर की छत पे सोलर सिस्टम लगा के नेट मीटरिंग की तरफ चले जाते हैं, तो वहां से एकदम से उनकी डिमांड जब कम हो गई है, नंबर 1, और नंबर 2 वो जो बिजली पैदा करके वापस ग्रिड के अंदर डाल रहे हैं, तो उसकी वजह से हो ये रहा है कि उनके जो बेस्ट कस्टमर्स हैं, ये जो टॉप टियर के कस्टमर्स हैं जो नेट मीटरिंग इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि ये वो कस्टमर्स हैं जो आपकी सबसे आई थिंक हाईएस्ट स्लैब या सेकंड हाईएस्ट स्लैब कंज्यूम करते हैं बिजली का, नंबर 1, और नंबर 2 अपना बिल टाइम पे देते हैं। तो आई मीन इन पावर कंपनीज की कैश फ्लोज के लिए ये लोग बहुत जरूरी हैं। अब ये जैसे जैसे कम हो रहे हैं, जैसे इनकी कंजम्पशन कम होती चली जा रही है, तो अब गवर्नमेंट को ये चीज की फिक्र है कि भाई ये लोग जब निकलना शुरू हो जाएंगे हमारे कैश फ्लोज से, तो हमारी तो कॉस्ट जो फिक्स्ड है अपनी जगह, वो तो हमें अदा करनी होगी। तो वो हमें रिकवर करना होगा उन लोगों से जो जिनके पास ये ऑप्शन नहीं है, यानी कि जो गरीब तबका है हमारा, और उनके लिए फिर एकदम से ये जो कॉस्ट है वो इंक्रीज करने लग जाएगी। तो ये इसको डिस्करेज करने के लिए वो कह रहे हैं कि हम लोग एक चीज तो ये करेंगे कि जिस रेट पे गवर्नमेंट आपसे बिजली खरीदती है वो 22 रुपए, 21 या 22 रुपए अगर अभी है, उसको रिवाइज करके कोई हम लोग 11, मेरे ख्याल में 11 रुपए का उन्होंने रिवाइज फिगर दिया है, वहां तक है, यानी कि हाफ कर दें, नंबर 1। और नंबर 2 के नेट मीटरिंग के बजाय ग्रॉस मीटरिंग पे चले जाए, यानी कि आप जो भी बिजली अपने घर में पैदा करेंगे सोलर पैनल्स के जरिए, वो फिर आप खुद नहीं कंज्यूम करेंगे, वो सारी जाएगी ग्रिड में एट द प्राइस जो गवर्नमेंट ने आपको कहा है, और उसके अगेंस्ट आप खरीदेंगे गवर्नमेंट से गवर्नमेंट की प्राइस पे। तो आप अपनी बिजली 11 रुपए की उनको बेच के उनकी बिजली 60-70 रुपए में खरीदेंगे इन रिटर्न। ठीक है, तो आप इस तरफ लेके तो उससे अच्छा, तो वेरी ब्रीफली ये आपके ख्याल में ये बिल्कुल सही पॉलिसी है या गलत पॉलिसी है? फहद, एक नजर से तो अगर मैं एक आंख बंद करके इस पॉलिसी को देखूं तो ये सही लगती है, ठीक है। अगर मैं सिर्फ स्टेट या ब्यूरोक्रेट के नजर से देखूं तो यस, मुझे प्रॉब्लम एक तो कंज्यूमर एंड से है, नंबर 1।
बट नंबर 2 मोर इम्पोर्टेंटली ये लोग गलत प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ प्रॉब्लम ये नहीं है इतनी ज्यादा कि सोलर रेवोल्यूशन आने की वजह से, माइंड यू सोलर रेवोल्यूशन एक ऐसी चीज है जो पूरी दुनिया में अभी स्वीप कर रही है, ठीक है। अभी बाकी दुनिया में ऐसे भी मुल्क हैं जहां पे जो प्राइस है वो दिन ब दिन फ्लक्चुएट करती है बिजली की, डिपेंडिंग ऑन कि पैदावार कितनी हो रही है रूफटॉप सोलर से। पाकिस्तान एक मुल्क है जहां पे फिक्स्ड रहती है अभी थ्रू आउट द डे, क्योंकि हम लोग पुराने मॉडल पे चल रहे हैं अभी तक। ये लोग इनको जिस चीज की फिक्र है कि इस रेवोल्यूशन की वजह से उनके अपने कैश फ्लोज मुतासिर होंगे, तो उनको कैसे महफूज रखा जाए, अपनी ब्यूरोक्रेसी को इसके डिसरप्टिव इम्पैक्ट से महफूज कैसे रखा जाए, और ये मेरे ख्याल में गलत प्रॉब्लम है। ठीक है, अच्छा, प्रॉब्लम इनको सॉल्व करनी चाहिए। ठीक, अमार हबीब साहब क्विकली कंप्लीट कर दूंगा। अच्छा जी खुरम, बिल्कुल, जस्ट प्लीज 5 सेकंड्स। मैं कह रहा था कि मैं क्विकली कंप्लीट कर लूं कि जो प्रॉब्लम उनको सॉल्व करनी चाहिए वो ये है कि हम किस तरह से अपनी ब्यूरोक्रेसी को रिफॉर्म करें, अपने प्राइसिंग मैकेनिज्म को रिफॉर्म करें, ताकि इस रेवोल्यूशन का मैक्सिमम फायदा उठा सकें। वो तो बड़ा लंबा काम है। अच्छा, अब अमार हबीब साहब, आप इस बारे में लिखते भी रहे, हमने पढ़ा भी है, आपकी ये पोजीशन है कि ये पॉलिसी ठीक है, क्यों? देखें कितने लोगों को ये चीज़ अफेक्ट कर रही है। लेट्स अंडरस्टैंड कॉन्टेक्स्ट इस चीज़ का क्या है। टोटल 1,13,000 घराने हैं जिनकी कंजम्पशन 700 यूनिट से ज़्यादा है, यानी कि अमीर घराने। जितनी नॉइज़ इन 1,13,000 घरानों ने डोमिनेट करी है, तो व्हेन वी ऑलवेज टॉक अबाउट एलीट कैप्चर, दिस इज व्हाट एलीट कैप्चर रियली लुक्स लाइक। 1,13,000 घरानों के लिए हम सेनेट में ही बात कर रहे हैं, पार्लियामेंट में ही बात कर रहे हैं, हर जगह उनके लिए बात कर रहे हैं, बाकी वी जस्ट टोटली फॉरगॉट अबाउट इट। और इवन ये भी नहीं, अभी तक पॉलिसी को क्लियर भी नहीं है क्या, मगर लोगों को लगा कि जी वो जो 1,13,000 घराने हैं, या जो लोग के हमारी जो है इनकम पे या हमारा जो एक्सपेंस पे थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेगा, तो एकदम से शोर मचना शुरू हो गया। सबसे पहले तो ये चीज़, टोटल पाकिस्तान में तकरीबन 40 मिलियन बिजली के कस्टमर हैं, उसमें से सिर्फ 1,13,000 घराने, यानी कि 0.3% हाउस होल्ड एसेंशियली उसको ये चीज़ अफेक्ट करती है। अच्छा, अगर कोई चेंज होता भी है तो उसमें ऐसा नहीं है कि बहुत कोई किसी को नुकसान हो जाएगा। अगर आपका नेट मीटरिंग का बिल आज जो है टोटल नेट मीटरिंग का 6,000 रुपये आ रहा है, 5,000 रुपये आ रहा है, वो अगले महीने जो है वो 2,000-3,000 रुपये ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऐसे किसी को कोई सिग्निफिकेंट नुकसान नहीं। तो मटीरियलिटी के हिसाब से इसमें कोई इशू नहीं है। जहाँ तक नेट मीटरिंग की बात है, पॉलिसीज चेंज होती हैं, टेक्नोलॉजी चेंज होती है। इंडोनेशिया रिसेंटली लेट अप्रैल में इंडोनेशिया ने नेट मीटरिंग बिल्कुल अबॉलिश कर दी, खत्म कर दी। वो तो उन्होंने बहुत क्लियर कट रेगुलेशन लिया है। नीदरलैंड्स ने सिग्निफिकेंट फिक्स चार्जेस लगा दिए। हर जगह जो है डिपेंडिंग ऑन जिस मुल्क का पावर का स्ट्रक्चर होता है, जनरेशन का स्ट्रक्चर होता है, डिस्ट्रीब्यूशन का स्ट्रक्चर, उसके हिसाब से वो डिसीजन लेते रहते हैं। यहाँ पे भी ये मुझे पता नहीं कोशिश की जा रही नहीं की जा रही, मगर इसमें हो एसेंशियली यही रहा है कि अगर बहुत सारे घराने नेट मीटरिंग पे शिफ्ट हो जाएंगे, उससे होगा क्या कि जो आपकी ग्रिड है, यानी कि जिससे हमें बिजली आती है, उसमें उसकी स्टेबिलिटी पे इश्यूज आना शुरू हो जाएंगे। तो या तो हम ग्रिड को स्टेबल रख लें और उसके थ्रू जो है बाकी सबको जो बिजली मिलती रहे, या हम लोग एक मोमेंट पे पहुंच जाए कि जी ग्रिड ही आपकी इंस्टेबल। लेकिन देखिए उसमें जो हमारे साहब जो खुरम साहब का जो पॉइंट है वो ये कि ठीक है, ये एक तरीके से तो इट मेक सेंस, बट आप उसमें अगर आप ये गवर्नमेंट ये मैसेज दे रही है कि जी सोलर जो है वो पहले गवर्नमेंट ने कहा कि जी सोलर जाएं, सोलर को प्रमोट किया, अब उन्हीं को उसी यानी गवर्नमेंट को ये एहसास हुआ कि नहीं इसमें तो गड़बड़ हो रही है, और अब वो अपनी ब्यूरोक्रेटिक जो अप्रोच है उसकी वजह से वो डिसइंसेंटिवाइज कर रहे हैं सोलर को ऐसे वक्त पे साहब जबकि सारी दुनिया में ये सोलर रेवोल्यूशन आ रहा है। तो ये तो गंगा उल्टी बह रही है फिर। नहीं, गंगा उल्टी नहीं। देखें पॉलिसी चेंज होती है ना, टेक्नोलॉजी चेंज होती है, टाइम्स चेंज, पॉलिसी चेंज। जैसे इंडोनेशिया की बात करी, 2018 में उन्होंने इंकरेज करा, पाकिस्तान ने भी करा, अब जो है आहिस्ता ये सब इस चीज़ को डिस्करेज कर रहे हैं, रेट्स जो हैं वो रिवाइज कर रहे हैं। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे गाड़ियों के एग्जांपल, गाड़ियों की इंपोर्ट खुलती है, बहुत सारी गाड़ी आती हैं, एंड देन यू जस्ट ट्राई टू कंट्रोल द फ्लो एज वेल। तो यहाँ पर भी यही चीज़ हो रही है, बेसिकली ट्राइंग टू कंट्रोल द फ्लो। इसमें ये नहीं कि सोलर बिल्कुल डिस्करेज हो गया। अगर अभी आप सोलर लगाते हैं एज ऑफ टुडे, आज आप जाके सोलर का सिस्टम अपने घर के ऊपर लगाते हैं, तो आपका पे बैक पीरियड जो है तकरीबन 18 महीने में आपके पूरे पैसे रिकवर हो जाएंगे। मे बी जो एडजस्टमेंट करने के बाद 18 के बजाय वो आपके महीने जो पैसे जो है वो 24 से 30 महीने में रिकवर होंगे। खुरम साहब, आपका वेयर डू यू डिसएग्री विद अमार साहब? I disagree in the, again,
स्टेट के अपने पॉइंट ऑफ व्यू से एक वेरी नैरो लेंस के थ्रू अगर देखें तो यस, इसमें लॉजिक है इनकी बात में। लेकिन अब जैसे इंडोनेशिया या और मुल्कों के एग्जांपल्स दे रहे हैं, उन मुल्कों ने अपने पावर सेक्टर्स को भी साथ साथ रिफॉर्म किया है, सिर्फ ये नहीं किया कि अपनी नेट मीटरिंग पॉलिसी अबॉलिश कर ली। हमारे यहाँ तो बाकी पावर सिस्टम वहीं का वहीं खड़ा है, जहां पे कोई 30 साल पहले खड़ा था या 25 साल पहले खड़ा था, सिवाय इसके कि आईपीपीज की तादाद ज्यादा हो गई है। बाकी यहाँ पे अप फ्रंट ठीक है खुर्रम हुसैन साहब, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि जो पावर सिस्टम से रिलेटेड दीगर मसाइल हैं उनको भी हल करने के लिए इसको मजीद डिक किया जा रहा है। लेकिन मैं आपसे चाहती हूँ कि आप कमेंट करें, जैसे अवैस लगारी साहब ने कहा कि हमारी तो IMF से इस हवाले से कोई बात ही नहीं हो रही, ये रिपोर्ट्स ही ठीक नहीं है कि हम इस पॉलिसी को रिविजिट कर रहे हैं, हम जो बहस कर रहे हैं वो अपनी जगह पे कायम है, लेकिन मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि हम तो ऐसा कुछ रिवर्सल कर ही नहीं रहे। नहीं, अब आप देखते हैं रिवर्सल करते हैं या नहीं करते, क्योंकि बातें तो हो रही है सारी। अभी MRB में बता रहा था कि रिवर्सल तो हो रहा है, और पावर डिवीजन के लोग कह रहे हैं। अवैस साहब एक बहुत नैरो चीज को डिनाई कर रहे हैं कि IMF से बात हुई या नहीं हुई, वो उससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। IMF से हुई हो या नहीं हुई हो, पता नहीं कौन सी ये खबर है जिसको वो डिनाई कर रहे हैं, उसको डिनाई करने का फायदा क्या है? क्योंकि अभी अगर ये लोग इस पॉलिसी को टच कर रहे हैं और बाकी किसी चीज को टच नहीं करेंगे, तो दैट जस्ट मींस कि ये बेसिकली रेवोल्यूशन को रोकने के लिए की कोशिश कर रहा है। मैं रेवोल्यूशन कह रहा हूं, लेकिन एक ये डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी है। आप ऐसे समझ लें कि अगर सन 2000 में अगर कोई ब्यूरोक्रेट्स और मिनिस्टर कम्युनिकेशन तब कह देता कि यार ये मोबाइल फोन बड़ी कमबख्त चीज है, इसको रोको, क्योंकि इसकी वजह से हमारा जितना ये लैंडलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर है ये आउटडेट हो जाएगा और ये सारे एलीट लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं और वो जा रहे हैं हमारी ग्रिड को छोड़ के, इसकी सारी कॉस्ट हमारे हाथों में रह जाएगी, हम लोग आज कहाँ खड़े होते हैं आपके ख्याल में? ये टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन आती ही इस तरह से हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। इसमें ब्रेक्स टाइम खत्म हो गया हमारे पास, बट बहुत शुक्रिया आप दोनों का। देखिए मेरे ख्याल में बॉटम लाइन ये कि ये अभी पॉलिसी आई तो नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ चल रहा है। लेकिन ये क्लियर बात है कि गवर्नमेंट को बड़े ही ख्याल से देखना पड़ेगा कि ये नैरो अप्रोच अगर रखी तो फिर मैसेज ये जाएगा कि ये जो एक सोलर का जो एक रेवोल्यूशन है उससे हम अपने आप को जो है वो थोड़ा सा दूर कर रहे हैं। अल्टीमेटली सवाल ये है कि जी आपने सोलर अगर रखा हुआ है तो आपको घाटे का सौदा है, तो अब मुझे ये समझ आई कि थोड़ा सा है लेकिन इतना नहीं है कि आपकी कमर टूटे। लेकिन लॉन्ग रन में नहीं लग रहा, क्योंकि जो दीगर ममालिक हैं वो ये मिसाल फॉलो नहीं कर रहे, वो अपने सेक्टर्स को रिफॉर्म कर रहे हैं। ओवरऑल वो सिर्फ किसी एक पॉलिसी की वजह से सोलर कंज्यूमर्स को इफेक्ट नहीं कर रहे। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।